بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا وحبیبنا وحبیب رب العالمین محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ومن ہدا بهدیہ الى یوم الدین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون وقال تعالى ورتل القرآن ترتيلا وقال تعالى وفي ذلك فليتنافس المتنافسون صدق الله مولانا العلي العظيم. بہت ہی زیادہ قابل صد احترام قابل صد تکریم ہم سب کے مشفق و مربی اور اس بزم کے صدر حضرت الاستاذ الاساتذہ حضرت جناب قاری صدیق صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اسی طرح اس ناچیز کے معزز مکرم استاد محترم حضرت قاری خلیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اور قاری عبدالعزیز صاحب جامعہ ریاضل علوم انواع کے معزز اساتذہ عزیز طلبہ کرام. وقت جو ہے اب اس کی اجازت نہیں دیتا کہ میں کوئی لمبی گفتگو آپ حضرات کے سامنے کروں، لیکن میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال والاکرام نے ہم تمام کو قرآن کی نسبتیں نصیب فرمائی، قرآن کے ساتھ وابستگی نصیب فرمائی. اور جیسا کہ حضرت قاری صاحب دامت برکاتہم العالیہ آپ حضرات کے سامنے امام قصائی رحمت اللہ علیہ کا واقعہ بیان فرما رہے تھے، تو اس وقت حضرت قاری صاحب کے اس واقعے سے مجھے اتنی امیدیں بندھی کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز ہمارے ان طلبہ میں سے بھی کئی قصائی اور کئی جو ہے خلیل نحوی اور کئی ابھی عمر بصری انشاءاللہ پیدا ہوں گے، اور اللہ تبارک و تعالی اس فن کو جہاں اور لوگ جو ہے اپنے اعتبار سے محنت کر رہے ہیں، اس سلسلے میں خدمت کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ریاض العلوم کو بھی اس فن کے اندر اس فن کے ساتھ ایسی مناسبت نصیب فرماوے کہ ریاض العلوم کا تشخص قرآن اور فن تجوید کے ساتھ جو ہے ہو جائے، اور اللہ تبارک و تعالی اس قرآنی بزم کی بنیاد پر ہمارے پورے علاقے کے اندر، ہمارے پورے عالم کے اندر، خصوصاً ہمارے ان کچے پکے چھوٹے دیہاتوں کے اندر، کچے مکانوں کے اندر ایسے قراء کی جماعت پیدا فرماوے، ایسے قراء کی جماعت پیدا فرماوے کہ جو تانہ علماء عرب نے دیا ہے انشاءاللہ العزیز جو ہے ہمارے ان دیہاتوں سے بھی ایسے جو ہے قراء کی جماعت پیدا ہوگی کہ ایک وقت یہ آئے گا کہ انشاءاللہ ان میں سے ان میں حرمین کی جماعت بھی پیدا ہو جائے. معزز حاضرین، میں اللہ کا بہت زیادہ شکر ادا کرتا ہوں، سب اولاً تو کہ ہمارے یہاں کے اساتذہ جامعہ اور خصوصاً حضرت قاری عبدالحفیظ صاحب اور ان کی پوری ٹیم مسلسل جو ہے محنت کرتی رہی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جامعہ کے تمام ہی اساتذہ کرام اپنی جگہ پر محنتی ہے اور وہ ہر وقت ہما وقت آپ حضرات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور ہر ایک کی یہ فکر ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی اعتبار سے ہم اپنے نو نہاروں کو کچھ نہ کچھ دے دے ہوئے تاکہ وہ امت کی قیادت اور سیادت کرنے والے بن جائے. ابھی ماضی میں جامعہ نے امت کو 37 علماء کی ایک جماعت امت کے سپرد کی، الحمدللہ بہت سارے علماء آج ہمارے درمیان ہماری دعوت کے اوپر ان میں سے یہاں آئے ہوئے ہیں، میں ان کا استقبال بھی کرتا ہوں. اور آج میرے ذہن میں ایک بات یہ آ رہی تھی، حضرت قاری صاحب قاری عبدالحفیظ صاحب کو مخاطب کر میں خصوصاً یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ اب ایک ایسا مسابقہ رکھا جائے کہ ابنائے جامعہ جہاں جہاں پڑھا رہے ہیں ان کے طلبہ کے درمیان مسابقہ رکھا جائے تاکہ جو ہے یہ بھی جو ہے ہمارے ساتھ جو ہے حرکت کے اندر رہے، ورنہ ایسا نہ ہو کہ یہاں سے فارغ ہو گئے آدم صاحب بن گئے ابھی اپنی اپنی جگہ کے اوپر کام کر رہے، اب کس نے کیا دیکھا کوا، کس نے بولا جو ہے مور ناچا تھا، کس نے دیکھا جنگل کے اندر. تو
ہمارے یہ ابنائے جامعہ جو ہے جو اپنے اطراف و اکناف کے اندر کام کر رہے ہیں, ہمیں ہمارے بچوں کو چھوڑ نہیں دینا. ہمارے یہ جو بچے جو فارغ ہو رہے ہیں ماشاء اللہ آج آئے ہوئے ہیں, رونق اسٹیج بنے ہوئے ہیں, بڑی خوشی ہوئی, دعائیں بھی نکلی. اب ان سے بھی درخواست ہے کہ یہ اپنے اساتذہ سے مربوط رہے. یہ نہیں کہ آپ فارغ ہو گئے یعنی اب ہماری اپنے استاد سے جو ہے احتیاج ختم ہو گئی, اپنے استاد کی ضرورت. ہمارے میرے استاد محترم حضرت قاری خلیل صاحب یہاں تشریف فرمائے, اللہ ان کو صحت عافیت تندرستی نصیب فرمائے, عمر برکت نصیب فرمائے. 1997 کے اندر میں نے 96-97 میں قاری صاحب کے پاس پڑھا تھا فن تجوید کو, اور مجھے اب تک یاد ہے کہ بڑی محنت کے ساتھ انہوں نے پڑھایا تھا. اور ایک دماغ کے اندر ایک خاکت ہے میرے استاد جو ہے قاری صاحب جنہوں نے جن سے میں نے تجوید پڑھی, پتا نہیں کہاں ہوں گے, کس حال میں ہوں گے, پتا نہیں زندگی میں کبھی ملاقات ہوگی. اور کئی برسوں سے جو ہے اس سلسلے میں مسلسل سوچ رہا تھا. اب کی بار میں نے قاری عبد الحفیظ صاحب کو بھی میں نے کہا کہ میرے استاد ہے میری ملاقات ہی نہیں ہے, آپ ان کو تلاش کرو. تو اللہ جزائے خیر دے قاری عبد الحفیظ صاحب دامت برکات ان کو کہ انہوں نے جو ہے حضرت قاری صاحب کا رابطہ تلاش کیا. اور میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا کہ 1997 کے بعد جب آج حضرت قاری صاحب سے ملاقات ہوئی دل اتنا خوش ہوا کہ ہم نے اپنے استاد کا دیدار کیا, اور ان استاد سے ہم نے کیا پایا ہے یہ ہم آپ کو کیسے بتا سکتے. یہ جو قرآن جو ہم آپ کے سامنے پڑھتے ہیں سنتے ہیں, میں تو ویسے کوئی قاری نہیں ہوں, لیکن پھر بھی جو کچھ قرآن پڑھنا سیکھا ہے یہ حضرت قاری خلیل صاحب کی برکت ہے. مجھے یاد ہے کہ حضرت قاری صاحب جو ہے ہمیں ایک چھوٹا سا ایک آئینہ ہوا کرتا تھا, وہ اس زمانے میں لوہے کا آئینہ ہوا کرتا تھا, اگر وہ لوہے کا آئینہ لے کر نہیں آئے تو بڑی پٹائی کرتے تھے قاری صاحب. اور راہ کی عمر میں ہمارے حفظ کی جو قاری عبد الحفیظ کے شاگرد آتے ہیں, میں تو قاری نہیں ہوں لیکن پھر بھی بلاتا ہوں کہ بھائی آپ سناؤ قرآن. اب وہ راہ کے اندر ہونٹ اٹھتے ہیں تو میں قاری بھائی اس کا راہ میں ہونٹ کیوں ہل رہا ہے, اگر راہ میں ہمارے استاد قاری خلیل صاحب نے بتایا کہ جس کا راہ کے اندر ہونٹ ہلا وہ قاری نہیں ہو سکتا, تو میں فوراً ان کی پکڑ کرتا ہوں اس سلسلے کے اندر. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ استاد محترم کو صحت عافیت تندرستی عطا فرماوے. اور میں نے فون کیا اور عجیب استاد, ظاہر بات ہے شاگرد چاہے دنیا کی کسی چوٹی کے اوپر پہنچ جائے لیکن استاد کے لیے بچہ ہی ہوتا ہے, استاد کے لیے وہ بچہ ہی ہوتا ہے. اور استاد کیسے, جب میں نے ان کو دعوت دی تو انہوں نے اس انداز سے کہ جیسے کہ ایک باپ اپنے بچے کو ملنے کے لیے آ رہا ہے, بالکل کشا کشا جو ہے میری دعوت کے اوپر جو ہے یہاں پر حاضر ہو گئے اور فوراً جو ہے وہ یہاں ہمارے درمیان پہنچ گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ میرے استاد محترم کو مزید مقبولیت نصیب فرماوے, ترقی سے ہم کنار فرماوے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سائے کو ہم پر دادر قائم فرمائے. تو عزیز طلبا میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں اپنے اساتذہ کا, میں اپنے فضلاء سے یہ بات کہہ رہا تھا خاص طور پر کہ اپنے اساتذہ سے مربوط رہنا چاہیے اور ان سے ہمیں حاصل کرنا چاہیے کہ اب ہمیں اس زندگی کے اندر ہمیں کس طرح ترقی کرنی ہے. جس طرح آپ نے تعلیمی میدان کے اندر ترقی کی, تو جیسا کہ حضرت قاری صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے ہمیں فرمایا کہ آج بھی ہمارا حضرت قاری صاحب کے بھی میں بات کر رہا تھا, حضرت قاری صدیق صاحب دامت برکاتہم جس بستی سے آتے ہیں سانسروت کر کے ہمارے گجرات کے اندر علاقہ ہے, محبین کا پورا علاقہ ہے, صرف حضرت قاری صاحب کا ایک مکان ایسا ہے جو ہمارے جو ہے مسلک کے ساتھ جڑا ہوا ہے. حضرت قاری صاحب سنا رہے تھے کہ میں جب درجے اردو کے اندر دارالعلوم فلاح دارالعلوم ترکیسر میں پڑھتا تھا تو میں شرٹ اور پینٹ پہنتا تھا, شرٹ پہنتا تھا, پینٹ کی تو مجھے نہیں پتا لیکن حضرت قاری صاحب نے کہا کہ شرٹ پہنتا تھا, اور پورا سال جو ہے میں نے شرٹ پہنا, میرے پاس کرتا نہیں تھا پہننے کے لیے. حضرت قاری صاحب نے عرض کیا کہ پورا سال میں نے شرٹ پہنا, میرے پاس پہننے کے لیے کرتا نہیں تھا. اور جب یہ ہے کہ مجھے یہ کہا گیا کہ بھائی سالانہ جلسے کے اندر جو ہے قرات پڑھنی ہے, چنانچہ میں نے اپنے ایک ساتھی سے کہا کہ بھائی آپ اپنا کرتا جو ہے مجھے عاریتن دو, تو ساتھی نے جو ہے پریس کر کے جو ہے کرتا عاریتن دیا, میں نے وہ پہنا اور اس کے بعد جو ہے میں نے سالانہ جلسے کے اندر قرات. تو عزیز طلباء کرام ایسے دھیان سے حضرت قاری صاحب آئے, اور آج قاری صاحب کی شخصیت اور حیثیت یہ کہ دنیا کے کونے کونے کے اندر قاری صاحب کے شاگرد جو ہے پہنچے ہوئے ہیں. یہ ریاض العلوم کے اندر یہ آپ حضرات نے جو تلاوت قرآن پڑھا اور یہ جو مختلف آواز اور مختلف لوگوں جو یہاں پر یہ کیا ہے, یہ حضرت قاری صاحب کا فیض ہے.
اور اس کے علاوہ میں برطانیہ گیا، وہاں پر حضرت قاری صاحب کے فیوز کو دیکھا، وہاں ان کے شاگردوں کو دیکھا، یو پی کے اندر چلے جاؤ، راجستھان میں چلے جاؤ، گجرات کے دیہاتوں میں چلے جاؤ، مدارس کے اندر حضرت قاری صاحب کا پیر کیسے ایک چھوٹے سے دیہات. آپ امام غزائی کی بات تو بہت دور کی کرتے ہیں، ہم امام صدیق ہی کی بات کرتے ہیں کہ امام ہمارے سامنے حضرت قاری صاحب ہی کی مثال ایک ایسی ہے کہ اگر آپ انہی کو پڑھ لیجئے تو آپ کو جو ہے اس سے وہ ہمارے حضرت مربی ہمارے رسد رئیس جامعہ دامت برکاتہم حضرت مولانا غلام محمد صاحب وستانوی دامت برکاتہم، میرے عزیز طلبہ پچھلے دنوں ہمارے گاؤں وستان جا کر آئے، انہوں نے دیکھا کہ وستان کیا ہے، چھوٹا سا گاؤں ہے، کچھ 6-7 مکان ہے جس میں ایک کسان کے گھر میں ایک غلام وستان میں پیدا ہوتا ہے، لیکن استاد کی نظر حضرت مولانا عبداللہ صاحب کا پودروی دعوت برکاتہم، حضرت مولانا ذوالفقار صاحب نروری رحمہ اللہ حضرت کی نظر کیا پڑی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے غلام وستانوی کو خادم قرآن اور خادم مساجد بنا دیا. تو یہ ہے، تو آپ میں سے بھی طلب عزیز بہت کچھ بن سکتے ہیں، بشرط یہ ہے کہ ہم جو ہے ایک تہیا کرے، ایک عزم کرے. میں بار بار ایک بات جو ہے اپنے طلب عزیز سے مخاطب کر کر کہتا ہوں کہ ہم اپنا ٹارگیٹ، اپنا گول فکس کریں، متعین کریں کہ ہمیں کس فن کے اندر آگے بڑھنا ہے. فن قرآت کے اندر اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے تو ہمارا گول اونچا ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ ہم کسی جلسے کے اندر قرآت پڑھیں گے ہمارا گول. حضرت قاری صاحب نے بڑی عجیب بات بیان فرمائی جس نے ہمارے قلوب کو جھنجھوڑ دیا. ہمارا گول، سب سے بڑا گول تو یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو. ہمارا اللہ جب ہم سے راضی ہو گیا تو ساری دنیا بھی اگر ناراض ہو جائیں گی تو ہمیں اس کی بس جو ہے. اب دوسری حضرت آج ایک بات کر رہا تھا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مولویوں کو کیا ملے گا، مولوی جو ہے کھائیں گے کیا، کہتے ہیں ہمارے ننگا نہائے گا کیا نچوڑے گا، کہ ہمارے بارے میں کہاوت مشہور ہے. تو ایک بڑی عجیب بات، ہم دسترخوان پہ کھانے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے تو آج ہمارے گھر پہ کچھ عربی کھانا بنا ہوا تھا، تو میں نے کہا کہ حضرت قاری صاحب کھائیے، یہ تو جو ہے قرآن کی برکت ہے، آپ کو بھی قرآن کی برکت سے مل رہا ہے، مجھے بھی قرآن کی برکت سے مل رہا ہے. تو عزیزو، گرچہ ہم مسکین ضرور ہیں، گرچہ ہم فقیر ضرور ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن کی برکت سے وہ کھانا ہمیں کھلائیں گے اور وہ نعمتیں ہمیں نوازیں گے کہ جس کا ہم اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے. حضرت امام ابو یوسف کا واقعہ آپ نے بارہا پڑھا کہ حضرت امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ بادشاہ کے ہاتھ سے اس کے جو ہے دسترخوان کے اوپر پستے کا حلوہ کھا رہے تھے. ابھی آپ نے حضرت امام مسائی کا واقعہ حضرت قاری صاحب نے سنا کہ بادشاہ وقت کے بیٹے باقا جو ہے استاد کی جوتیاں اٹھانے کو اپنے لیے فخر محسوس کر رہے ہیں. یہ کیا ہے؟ ھذا من ثمرات العلم، یا علم کی برکت ہے. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. اگر علم حاصل کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ترقی عطا فرمائے گے اور ترقی کے منازل طے کرتے جاؤں گے. لہذا عزیز طلبہ، ہم نیت کرے، ارادے کرے، پختہ ارادہ کرے، مضبوط ارادہ کرے کہ ہمیں امت کے کام کا بننا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی رکھنے کے لیے اور امت کے لیے کچھ کر کر جانا ہے. انسان مر جاتا ہے، انسان دنیا کے اندر رہتا نہیں ہے، یہ بات یقینی ہے. کیا انسان ابھی آپ تذکرہ کر رہے تھے استاد محترم حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب فلاحی نور اللہ مرقدہ، اللہ تبارک و تعالی حضرت کو غریق رحمت فرماوے، ان کے عمر کو نور سے منور فرماوے، درجات کو بلند فرماوے. حضرت فلاحی ایک مختصر سے عمر پائے، کچھ 47 سال یا 50 سال کے حضرت نے عمر پائے، مگر اس 50 سال کی عمر کے اندر وہ قرآن کی کیسے خدمت کر کے گئے کہ آج وہ چلے گئے لیکن اس کے باوجود جو ہے حضرت کی جو ہے یادیں ہمارے دلوں کے اندر تازہ ہے. تو انسان تو مر جاتا ہے، انسان ختم ہو جائے گا، ہم بھی چلے جائیں گے، آپ بھی چلے جائیں گے، لیکن جو کام ہم اللہ کی رضا کے لیے کر کر جاتے ہیں، جو کام امت حضرت امام قصائی کا واقعہ حضرت قاری صاحب، امام قصائی کو چاہے کتنی صدیاں گزر چکی ہے بتا نہیں، امام قصائی کے چلے گئے، لیکن آج انوا کے اندر، انوا جیسی بستی کے اندر جہاں جو ہے کوئی امام قصائی کو جانتا نہیں، وہاں امام قصائی کا تذکرہ ہو رہا ہے. تو یہ کیا وجہ ہے؟ لوگ تو چلے جاتے ہیں لیکن جو کام اور جو علوم ہم حاصل کرتے ہیں اور اس علوم کے ذریعے امت کو جو فائدہ ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بلبوتے کے اوپر جو ہے ان کے تذکرے جو ہے رہتی دنیا تک چلتے رہتے ہیں. میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو موت تک خدمت قرآن کے لیے قبول فرمائے. اور جیسے کہ مجھے اظہار تشکر کے لیے کہا، ویسے تو ہمارے یہ اساتذہ کرام یقیناً قابل تشکر ہے کہ جو ہماری اس حقیر کی
دعوت کے اوپر یہاں تشریف لائے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ان کے حق کے اندر کلمات تشکر ادا کرنا یہ تو تکلف ہے، یہ تو ہمارے والدین ہیں، ان کو تو آنا ہی آنا ہے، ہم تو اپنی ان کی اولاد ہے، تو ظاہری بات ہے کہ ماں باپ جو ہے اولاد کے ہر جو ہے تقریب کے اندر شامل ہونے کو اپنے لیے فرض سمجھتے ہیں، لہذا حضرت قاری صاحب، حضرت قاری عبدالعزیز صاحب، لیکن اب انہوں نے یہ کہا کہ ہم 6 سال کے بعد آئے، اب قاری صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم امید رکھیں گے کہ انشاءاللہ فن کی ترقی ہوگی، تو فن کی ترقی اس وقت ہوگی جب حضرت قاری صاحب یہ وعدہ کریں کہ اب ہر سال آئے انشاءاللہ۔ ہاں یہ بات پکی ہے، قاری عبدالحفیظ صاحب، قاری عبدالعزیز صاحب یہ بھی پروگرام مناتے ہیں، اور جب بھی پروگرام مناتے ہیں تو ایسا کہتے ہیں کہ آپ کی تاریخ نہیں ملی، بہت مصروف ہے، ان سے بھی یہ شکایت ہے حضرت قاری عبدالعزیز صاحب، میں ہمارے قاری عبدالحفیظ صاحب کے شروع سے میں قاری صاحب کا پروگرام میں نے کہا بھائی قاری عبدالعزیز کہے کہ تاریخ نہیں مل پا رہی ہے، بھائی قاری صاحب بیمار ہے، قاری صاحب کا فلاں سفر، میں نے کہا بھائی اب اگر اس سال بھی نہ آتے تو قاری عبدالعزیز سے بہت زوردار جنگ ہوتی میری ان کے ساتھ کہ آپ کو قاری صاحب کو لے کر ہی آنا ہے، اور انشاءاللہ حضرت قاری صاحب جو ہے اب آئیں گے ہر سال، اور کتنی فن نے ترقی کی اس کے اوپر جو ہے قاری صاحب محاسبہ کرتے رہیں گے تاکہ ہم جو ہے اس کے اوپر ترقی کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر احسن جزا۔ بس بچوں ویسے بھی آج جمعرات ہے، اور جمعرات کو بچے ویسے کوئی تقریر وقریر سننے کے موڈ میں ہوتے نہیں ہیں، اور مجھے بھی آپ کو کوئی تقریر سنانی نہیں ہے، اور ابھی آپ کو اس کا نتائج کا بھی انتظار ہے، قاری صاحب تیار بھی ہو گئے تو نتائج کل کر دے، تو اعلان کر دے، اچھا انعام کر دے، کیا انعام ہے، اعلان ہو گیا انعام، ویسے ہمارے طلباء عزیز اتنے ہوشیار ہوتے ہیں کہ ہمارے ناظم صاحب جو اعلان کرتے ہیں تو وہ حساب لگاتے ہیں، 100 آئے، 200 آئے، 300 آئے، 400 آئے، تو ان کو ویسے پتا نہیں، بتانے کی ضرورت نہیں کس کے حصے میں کتنے انعام آئے، وہ تو انہوں نے حساب لگا ہی لیا ہے ماشاء اللہ۔ فرع اول کے اندر نمبر بھی تو حکم حضرات نے اتنے دیے ہیں کہ انعام بھی کس طرح دیے جائیں گے، دو دو کو، اول اول کے بھی دو، دوم دوم کے بھی دو، اب مدرسے والے بھی تو بیچارے کریں تو کیا کریں، حضرت قاری صاحب تھوڑا ہمارے اوپر بھی رہے کرم کرتے تھوڑا بہت۔ حضرت قاری عبدالعزیز صاحب اللہ پر ہمارے اوپر بھی رحم کرتا ہے، آپ نے ان پر ہی رحم کیا، ہم پر بھی اگر نظر کرم کر دیتے تو اچھا ہوتا۔ ہاں تو سوم نمبر پر یہ کون سی فرع اول، یہ ترتیل کی فرع ہے، اس میں سوم نمبر پر کامیاب ہونے والے طالب علم ہیں محمد زید پاتری، ہے بھائی یہاں پر آئے حضرت قاری صاحب سے ملاقات کریں۔ دوم نمبر پر دو طالب علم کامیاب ہوئے ہیں، دوم نمبر پر کامیاب ہونے والے ایک طالب علم ہے محمد سفیان شیونا، اور دوم نمبر پر دوسرے نمبر پر دوسرے طالب علم کامیاب ہوئے محمد زکریا روہین کھیر، ماشاء اللہ، اللہ مبارک فرمائے، یہاں تک تو ٹھیک تھا لیکن اول پر بھی دو، اول نمبر پر کامیاب ہونے والے بھی دو طالب علم ہیں، اول نمبر پر کامیاب ہونے والے ایک طالب علم ہے محمد حمزہ سلوڑ، اور اول نمبر پر کامیاب ہونے والے دوسرے طالب علم ہے محمد ابو ذر دھنبال، اللہ سب کو مبارک فرماوے، نظر بد سے حفاظت فرماوے، ترقی عطا فرماوے۔ اسی طرح تدویر کے اندر سوم نمبر پر کامیاب ہونے والے طالب علم ہے محمد مستقیم جالنا، ماشاء اللہ مبارکباد کے قابل ہے۔ دوم نمبر پر کامیاب ہونے والے طالب علم ہیں انصار الدین بمبئی، بہت بہت مبارکباد، اور اول نمبر پر کامیاب ہونے والے طالب علم ہیں محمد بلال جعفر آباد، بہت بہت مبارکباد، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کامیاب ہونے والے بچوں کو مبارک فرمائے۔ جن بچوں کے نمبر نہیں آئے ان کو بھی مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ کے نمبر نہیں آئے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گرتا ہے شہ سوار میدان جنگ میں وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے تھے، ارے آپ آئے یہی کافی ہے، اور آپ نے میدان کے اندر جو ہے جو نہیں آئے اس کے مقابلے میں آپ آئے اور آپ نے بہت اچھے انداز کے اندر تلاوت کی، ایسا نہیں کہ آپ نے اچھا نہیں پڑھا، آپ نے بھی بہت اچھے انداز کے اندر تلاوت کی، آپ سب کے سب ممتاز ہیں،
آپ سب کے سب کامیاب ہیں، لیکن یہ تو دنیا کا دستور ہے کہ کسی کو جو ہے اوپر نیچے دو چار نمبر آگے پیچھے کرنا پڑتا ہے، ورنہ میری نظر کے اندر میرے تمام بچے ممتاز ہیں، کامیاب ہیں. اللہ تبارک و تعالی سب کو جو ہے نظر بس سے حفاظت فرمائے. اب میں حضرت قاری صاحب سے درخواست کروں گا تشریف لائیں، دعا فرمائیں. وصلى الله على النبي الامي وسلم امين برحمتك يا رحمن.